أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. نئی مفتر چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید. شاعر اسلام سید امین گیلانی ایک نظم پڑھ رہے ہیں، تو آئیے ہم سب مل کر سید امین گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو سنتے ہیں. ارے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، ارے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، ارے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، اور ختم نبوت پر تو نے ڈاکہ ڈالا، اور ختم نبوت پر تو نے ڈاکہ ڈالا، کھا کے پرایا مال تیرے کیا کہنے ہیں، کھا کے پرایا مال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، اور کوئی فرشتہ تیرا ٹیٹی ٹیٹی ہے. وہ خود لکھتا ہے کہ میرے فرشتے کا نام ٹیٹی ٹیٹی ہے، دوسرے کا مٹھا لال. کوئی فرشتہ تیرا ٹیٹی ٹیٹی ہے، کوئی ہے مٹھن لال تیرے کیا کہنے ہیں، کوئی ہے مٹھن لال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، اور الٹے بوٹ پہن کر تو چلتا ہوگا. اس کی بیوی لکھتی ہے کہ وہ دائیں پائیں دائیں پاؤں بائیں میں بائیں دائیں میں ڈالتا تھا، تو اس کا یہ نقشہ کہ الٹے بوٹ پہن کر تو چلتا ہوگا، کیسی بنکی چال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے، الٹے بوٹ پہن کر تو چلتا ہوگا، کیسی بنکی چال تیرے کیا کہنے ہیں، اور کاج اوپر کے کاج اوپر کے بٹن پھنسائے ہیں نچلے، یہ بھی عادت ہے، کاج اوپر کے بٹن پھنسائے ہیں نچلے، بابئی مست جمال تیرے کیا کہنے ہیں، کاج اوپر کے بٹن پھنسائے ہیں نچلے، بابئی مست جمال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، اور ہولیا دیکھو ہولیا دیکھو آنکھیں تیری سر فٹ بال، ہولیا دیکھو آنکھیں تیری سر فٹ بال، پچکے پچکے گال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے، اور جب کوئی تصویر دکھاتا ہے تیری، جب کوئی تصویر دکھاتا ہے تیری، ڈر جاتے ہیں بال تیرے کیا کہنے ہیں، ڈر جاتے ہیں بال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، اور تیرا ہر چیلا ہے ایک عیار گرو، تیرا ہر چیلا ہے ایک عیار گرو، تو ہے گرو گھنٹال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے گرو گھنٹال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، اور پیدا ہو نہیں سکتا رہتی دنیا تک، پیدا ہو نہیں سکتا رہتی دنیا تک، اب کوئی تجھ سا لال تیرے کیا کہنے ہیں، باہر ہے چنڈال تیرے کیا کہنے ہیں، تو ہے بڑا دجال تیرے کیا کہنے ہیں، اور شراب پینے کی بھی عادت تھی ان کی کتابوں میں، اور بیوی یہ کہتی ہوگی جب تو پی آئے، بیوی یہ کہتی ہو
तू पी आए जानी तुर्त संभाल तेरे क्या कहने हैं। तू है बड़ा दज्जाल तेरे क्या कहने हैं। बाहर है चंडाल। अभी आप समाज फरमा रहे थे शायर इस्लाम शायर इनकलाब सैयद अमीन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह को। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहें और इन उलमाए कराम के बयानात को अपने दोस्तों में भी शेयर करते रहें ताकि दीन की बातें और दोस्तों तक भी पहुँचें। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।